दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल रहनुमाई रूहानियात को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन पर क्लिक करें ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिल सके। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, रहनुमाई रूहानियात के देखने और तमाम सुनने वाले दोस्त अहबाब को अपने इस चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज का जो हमारा अमल है ये बेहतरीन और नायाब अमल है। आपने बहुत सारे अमल इस तरह के देखे होंगे यूट्यूब के ऊपर, लेकिन जो आज मैं इस अमल के बारे में आपको बताऊंगा वो भी हैरान कुन होगा और इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपको ये भी अमल दूसरे अमाल की तरह बेहद पसंद आएगा। दोस्तों, इस अमल का तरीक़ाकार कुछ इस तरह से है कि आप किसी भी जो हस्ती पर्दा कर गई है तो वो आपको लगता है कि वो बहुत ज़्यादा उसका हमसाद ताकतवर था, तो आप उसको उठाकर अपना काम निकलवा सकते हैं। एक मिसाल है कि कोई इंसान जिसका नाम अहद है या कोई भी नाम है वो फोत हो गया है, तो आपने उसके नाम के अदाद निकाल लेने हैं। जिसको आप लगे कि ये इसकी रूहानी ताकत बहुत ज़्यादा है, इसका हमजाद मैं अगर ज़िंदा करूँगा या उठाऊँगा तो वो मेरे काम आएगा, उस ही बंदे के साथ ये अमल किया जाए तो फिर ही फ़ायदा होगा। ये ना हो कि हर दूसरे अनाड़ी को आप ये काम करने लग जाएं, इसकी रिजत बहुत ज़्यादा होती है, तो ये भी ख्याल कीजिएगा। जिस भी इंसान को आपने जिस भी इंसान के हमजाद से आपने काम लेना है उसकी कब्र पर जाकर खड़े हो जाएं पाँव वाली साइड पर। तो जूते उतार लेने हैं, जूते उतार कर अपने पाँव जूते के ऊपर नहीं रखने, ये भी बात का ज़रा ख्याल रखिएगा। तो खड़े हो जाना है पाँव वाली साइड के ऊपर और उस बंदे का जो भी नाम है उसके अदाद आपने घर से निकाल कर जाने हैं। तो आपने वहाँ पर उसकी कब्र पर जाकर जो है वो आंखें बंद करके अल्लाहुस्समद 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 पढ़ना है। और ये कितनी दफ़ा पढ़ा जाएगा उसके नाम के हिसाब से, जिस तरह आपने उसके नाम के अदाद निकाले हैं उतनी दफ़ा ही वो लफ्ज़ पढ़े जाएंगे। इसमें आप एक चीज़ का बेहद ख्याल कीजिएगा, बावज़ू हों और जिस जगह पे आप खड़े हों वो जगह आपने साफ़ कर लेनी है। कोई अगर वहाँ पर बीट है या कुछ भी है तो उसको आपने साफ़ करके वहाँ पर जूता उतार कर नंगे पाँव खड़े होना है और ज़मीन पर खड़े हो जाएं। अगर आप अपने साथ सफ़ेद कलर का कपड़ा घर से ले जाएं तो वो तो सोने पर सुहागा है, वो आप अपने पाँव के नीचे रखें और उसके ऊपर खड़े होकर ये अमल पढ़ना शुरू करें, अल्लाहुस्समद अल्लाहुस्समद उसके नाम की दफ़ा। और जब आप उसके नाम का एक मिसाल है अदाद है 1011 आपने पढ़ लिया, वहाँ पर ही चौकड़ी मारकर उसकी कब्र के बिल्कुल पाँव वाली साइड पर बैठ जाना है और ये लफ्ज़ पढ़ने हैं फिर कि ए हमजाद, ए इस बंदे के हमजाद, जिस तरह से भी आप बोलेंगे कोई मसला नहीं है, ए हमजाद बोलें या ए आहद के हमजाद, जो भी आपको समझ आए। मैं आपको उठाने आया हूँ, मुझे आपसे काम है, मेरा ये काम करवाएं, आपकी बड़ी मेहरबानी। आप मुझे पता है आपका हमजाद जब आप हयात थे तो बहुत ताकतवर था, आपकी रूहानी ताकत बहुत ज़्यादा थी, तो आज मुझे आपकी ज़रूरत पड़ी है तो मुझे ये काम करवाना है, तो मेरी मदद करें। और यकीन करें ये अमल 7 दिन का है। 7 दिन में कोशिश कीजिएगा एक भी नागा ना हो, एक तो नागा ना हो, दूसरा नापाक ना हो, तीसरा इस अमल के दौरान जब भी आप कब्रिस्तान जाएं तो सफ़ेद कलर का कपड़ा जो है वो लिबास ज़ैबतन करके जाएं ताकि आपको अमल में जल्द कामयाबी हो। जब वो हमजाद आपके सामने आ जाए, ये अमल 2 वक़्त में किया जाता है, एक रात और एक दोपहर 1 बजे। आपको जोन सा भी टाइम बेहतर लगे वो टाइम आप रख कर इस अमल को करें। मैं नहीं कहता कि फ़लाँ टाइम बेहतर है या फ़लाँ टाइम बेहतर है, क्योंकि दोनों टाइम ही एक जैसे हैं। सन्नाटा दोनों टाइमों में बहुत ज़्यादा होता है कब्रिस्तान में, तो अगर रात में करना चाहें रात में कर लें, दिन में करना चाहें तो दिन में कर लें। इस अमल में एक बात याद रखिएगा कि किसी भी औरत जो पर्दा कर गई हैं उनकी कब्र पर जाकर ये लफ्ज़ नहीं पढ़े जाएंगे। जो भी मर्द पर्दा कर गया है और रूहानियात वाला है
اس کی قبر کے اوپر جا کر یہ الفاظ پڑھے جائیں گے، اور 7 دن کے بعد وہ چیز 100% آپ کے سامنے حاضر ہو جائے گی۔ اگر حاضر نہ ہو، ایک مثال ہے آپ کی روحانی طاقت کم ہے، آپ کی باطنی آنکھ نہیں کھلی ہوئی، تو وہ آپ کے سامنے پردے میں حاضر ہوگی، مطلب آپ کو اپنے حاضر ہونے کے ظاہری اثرات دکھائے گی، جیسے کہ چلتے پھرتے آپ کو محسوس ہوگا کہ کوئی سایہ چلتا جا رہا ہے، اس طرح سے آپ کو محسوس ہوگا، تو آپ سمجھ جائیے گا کہ وہ چیز آپ کے پاس آ چکی ہے۔ اور یہ ایک لفظ ہے، اللہ الصمد، اس بندے کے نام کے اعداد کے حساب سے پڑھا جائے گا، اور یقین جانیں آپ اس کی روحانیات سے اپنے آپ کو کامیاب کر سکتے ہیں، آپ ایک بہت بڑے عامل بن سکتے ہیں اس لفظ سے، اور یقین جانیں کہ آپ دنیا کا کوئی بھی کام ہے اس سے نکلوا سکتے ہیں، مٹی میں ہاتھ ڈالیں گے سونا بن جائے گا، اتنی پاورفل حاضرات ہے یہ، اور کرنا اسی انسان کی قبر پر جا کر جس کا پتہ ہو کہ یہ واقع میں روحانیات والی ہستی ہے۔ کسی بزرگان دین کی قبر پر جا کر یہ الفاظ ہرگز نہیں پڑھے جائیں گے، کیونکہ اس کی رجت بہت سخت ہوتی ہے۔ اس وقت کے جو بزرگ ہوں گے یا اس وقت کا جو ولی ہوگا، اگر آپ ان کی قبر پر جا کر یہ لفظ پڑھیں گے، ان کی روحانی طاقت اور آپ کی روحانی طاقت میں زمین آسمان کا فرق ہے، آپ کو گش پڑ جائے گی، آپ کو مطلب بخار ہو جائے گا، بیمار ہو جائیں گے آپ، یہ ذرا خیال کیجئے گا۔ جو آپ کو لگے کہ جیسے ہمارے کوئی استاد ہیں یا آپ کے دادا پردادا میں سے کوئی بھی روحانی طاقت کا علم کا ایک بہت بڑا سمندر رکھتے تھے، تو آپ ان کی قبر پر جا کر یہ کریں، کیونکہ جب انسان پردہ کر جاتا ہے تو اس کا ہمزاد اس سے بھی زیادہ طاقتور ہو جاتا ہے، اس کی حاضرات جو ہے وہ کرنا ایک تو تھوڑا سا مشکل ہوتی ہے، لیکن جب وہ حاضر ہو جاتی ہے تو اس کے ہمزاد سے جو آپ کام لے سکتے ہیں وہ دنیا کی کوئی حاضرات نہیں کر سکتی۔ تو اگر آپ اس طرح سے کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ کسی بھی بزرگان دین کی قبر پر جا کر یہ لفظ نہیں پڑھے جائیں گے، جو آپ کو لگے کہ یہ روحانیت والا ہے اسی کی قبر پر یہ الفاظ پڑھے جائیں گے، اللہ الصمد اس کے نام کے اعداد کے حساب سے پڑھا جائے گا، اور نیچے سفید کلر کا پاؤں میں کپڑا رکھ لیں، اور سر پر جو ہے وہ آپ کچھ بھی مطلب ٹوپی وغیرہ جو بھی ہے وہ آپ رکھ کر پھر آپ یہ عمل کریں۔ دوپہر 1 بجے شروع کریں، اور 1 بجے کا مطلب 1 بجے ہی ہو، یہ نہ ہو کہ آپ 1 بجے گھر سے نکلے، 2 بجے وہاں پہنچے اور 3 بجے وہاں سے عمل ختم کر کے گھر آئے، نہیں، ایک ٹائم رکھیں گے۔ یہ قبرستان کی قوتیں ہیں، بہت ہی طاقتور ہیں، آپ سے ہزاروں نہیں کروڑوں گنا طاقتور ہیں، آپ ان کی تاثیر سے ناواقف ہیں، اس لیے وقت کا ایک ہونا بہت ضروری ہے۔ اس میں حصار جو ہے وہ آپ کر سکتے ہیں، کیونکہ جس قبر پہ آپ کھڑے ہو کر پڑھ رہے ہیں اس کے آس پاس بھی قبر ہیں، تو کوئی اور چیز آپ کو اٹھ کر تنگ نہ کرے، پریشان نہ کرے، کوئی مسئلہ نہ کھڑا کر دے آپ کے لیے، تو بہتر یہی ہے کہ آپ اپنے آپ کو حصار میں رکھیں، اپنے گھر حصار کر کے جائیں، تاکہ آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو کوئی پریشانی نہ ہو کسی اور قوت سے۔ اور اس میں پرہیز جو ہے وہ جلالی اور جمالی، کچی سبزیاں، سلاد وغیرہ، انڈے وغیرہ کا ہر چیز کا پرہیز ہوگا، تو یہ سختی کے ساتھ ذرا پرہیز کیجئے گا، ناغہ نہ ہو اس پرہیز میں، یہ بھی خیال کیجئے گا، یہ نہ ہو کہ آپ ایک دن پرہیز کر لیں اور دوسرے دن پرہیز نہ ہو سکے آپ سے۔ تو اس میں اگر آپ کو کوئی بھی بات نہ سمجھ آئے تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ جب حاضرات آپ کے سامنے آ جائے تو آپ نے سب سے پہلے اسے قول و قرار کرنی ہے کہ آپ کو میں جب بھی بلاؤں آپ نے آنا ہے میری مدد کے لیے، اور میں جو بھی کام کہوں وہ کرنا ہے آپ نے، اور اس چیز کا وعدہ لینا ہے، زبانی کلامی نہیں، وعدہ لے لینا ہے، ان سے نشانی لے لینی ہے کہ میں جب بھی آپ کو بلاؤں تو آپ نے آنا ہے، اور وہ ایک دفعہ میں اللہ الصمد سے حاضری ہو جائے گی، اگلی دفعہ میں جو ہے وہ آپ نے اپنے الفاظ ان سے پوچھ لینے ہیں کہ آپ نے کس الفاظ کے اوپر اب حاضری ہوگی آپ کی، وہ الفاظ بھی مجھے بتائے جائیں تاکہ میں آپ کی حاضری کر سکوں۔ باقی اس عمل میں اگر کوئی بات سمجھ نہ آئے تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ ایک بہترین حصار لوہے ہمزاد بھی ہے جو میں ہر ویڈیو میں آپ کو کہتا ہوں، اگر وہ بھی آپ بنوا کر اپنے پاس رکھتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کو کسی قسم کی کوئی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ باقی اس ویڈیو میں کوئی بات سمجھ نہ آئے تو مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، دیے گئے نمبرات کے اوپر رہنمائی لے سکتے ہیں، رابطہ کیا کریں، مجھے بتایا کریں کس چیز کو کامیابی ہوئی ہے کس کو نہیں ہوئی، انشاءاللہ آپ کی پوری رہنمائی کی جائے گی۔ باقی اس ویڈیو میں اتنا ہی، اب ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے عمل کے ساتھ، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے، دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔ Created with free version for non-commercial use.